اس نشست کے اعتبار سے میرا الوداعی تحفہ ہے آپ کے لیے اور وہ یہ کہ میری جو دینی ملی تاریخی سیاسی عمرانی جو سوچ ہے جو فکر ہے میرا جو پچاس برس سے زائد عرصے کے مطالعے اور غور و فکر پر مبنی ہے اس مطالعے میں میری آنکھیں بنیادی طور پر قرآن اور حدیث ہیں لیکن یہ کہ دنیا کا مشاہدہ کھول آنکھ زمیں دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ دنیا میں کیا ہو رہا ہے کیا کیا عوامل ہیں ماضی کیا تھا ہم کہاں کھڑے ہیں اب کہاں جانا ہے اس پر میری ایک سوچ ہے میرا فکر ہے پھر یہ کہ ہماری اخروی نجات کا دار و مدار کس چیز پر تاریخ کے بہاؤ کو نہ میں روک سکتا ہوں نہ آپ روک سکتے ہیں. وہ تو ڈانگ بہتا رہے گا اور اس کو فیصلہ کرنے والا صرف اللہ ہے کسی فرد بشر کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ تاریخ کے بہاؤ کو موڑ دیں ہاں محمد رسول اللہ نے موڑا تھا صلی اللہ علیہ وسلم لیکن یہ ہے کہ ہم اس تاریخ کے بہاؤ میں تنکوں کی طرح بہتے چلے جائیں یا یہ کہ ہمیں کچھ کرنا ہے اس اعتبار سے میں اپنے فکر کا خلاصہ آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اور میرا اس سلسلہ استفاد کے اعتبار سے الوداعی تحفہ ہوگا اب میں آغاز کر رہا ہوں پہلی بات اس سبند میں تین باتیں مجھے کہنی ہیں سب سے پہلی بات یہ کہ زندگی کی سب سے بڑی حقیقت موت ہے ہم بلائے رکھتے ہیں اپنے ذہن سے اسے دور رکھتے ہیں لیکن واقعہ یہ ہے کہ زندگی کی سب سے بڑی حقیقت موت ہے خدا کے منکر پیدا ہوئے ہیں لیکن موت کا انکار کرنے والا تو کوئی پیدا نہیں ہوا اس لیے میں نے آیت آپ کو نفس کلسن الموت ہر سی نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے ہر جانتاد کو موت کا مزہ چکھنا ہے سما تر ترجعون پھر ہماری طرف لوٹا دیے جاؤ تو زندگی کی سب سے اہم حقیقت موت اور موت کے بعد رجوع اللہ آخرت یہ سب سے بڑی حقیقت ہے ایک حقیقت سب مانتے ہیں سب جانتے ہیں دوسری حقیقت کے اوپر پردہ پڑا میں نے اس اعتبار سے نوٹ کیا یہ الفاظ قرآن میں تین بڑھتے ہوئے ہر جاندار کو موت کا ہے انبیاء اس سے مستثنا نہیں رہے رسول اس سے مستثنا نہیں رہے اور یا اللہ مستثنا نہیں رہے وقتی طور پر استثنا حضرت عیسیٰ کا ہے کہ ابھی وہ زندہ ہے لیکن عیسیٰ یاتی علیہ الموت حضور نے فرمایا عیسیٰ پر بھی موت آئے گی جب دوبارہ آئیں گے زمین پر اٹھیں گے پھر اس کے بعد وارد ہوگی ان کی نمازی جنازہ پڑھی جائے گی انہیں دفن کیا جائے گا حضور کے پہلو میں شادی بھی کریں گے اولاد بھی ہوگی باقی تو یہ ہے کہ کل لق سے زیادہ تر سب کو موت کا مدد چکھنا ہے عیسا بھی بالآخر اس سے مستثنا نہیں رہے گا بلکہ قرآن میں ایک جگہ کہا گیا ہے الخالدون کیا ہے نبی اگر آپ کا انتقال ہو گیا تو یہ کیا ہمیشہ رہیں گے کون ہے دنیا میں جو ہمیشہ رہیں انتقال تو ہونا آپ کا بھی ہونا ہے ان کا میتون یہ تو مختصر ترین الفاظ تھے اس سے آگے بڑھیے سورہ اب دیا فرمایا سرمایا کل و نبسن الموت ونبلوکم بالشر کم فتنہ شخص ترجعون ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور اس سے پہلے پہلے ہم تمہیں آسماتے رہیں گے خیر کے ذریعے بھی بھلائی دے کر صحت دے کر دولت دے کر اولاد دے کر شہرت دے کر اور برائی کے ذریعے سے بھی تنگ دستی دے کر بے عزتی دے کر احانت دے کر ذلت دے کر پہلے والے تر اور پھر ہماری طرف لوٹائے جاؤ گے یہ وہ دوسری حقیقت جو میں نے کہا کہ جس پر پردہ پڑا ہوا ہے بہت بڑا پردہ ہے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہی دنیا کی زندگی ہے قرآن کہتا ہے ان دار الآخرت الحی الحبال یہ تو آخرت والی زندگی ہے جو اصل زندگی ہے کاش کہ انہیں معلوم ہوتا اس سے بھی زیادہ تفصیل سے یہ عالیہ عمران میں آئی آئے کل نفسن ذائقۃ الموت بھائی نما تو یوم القیابہ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور پھر تمہیں پورا پورا تمہارا اجر اور بدلہ دے دیا جائے گا قیامت کے دن فاز جو کوئی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ تو کامیاب ہو گیا اللہ ربنا اجعلنا اللہ ہوں ربنا اجعلنا بنج اللہ ربنا اجعلنا ہمارا ممل ہے تو دنیا اللہ بتاؤ غرور اور دنیا کی زندگی تو سوائے دھوکے کے سامان کے اور کچھ نہیں دھوکا کس بانی میں یہ تمہیں اصل زندگی سے قافل کر دیتی ہے تم کہیں سفر پر جا رہے تھے تمہارا کہیں گھر تھا تمہیں واپس آنا تھا تم راستے ہی میں کسی دلچسپی میں ایسے مگن ہوئے کہ گھر بار سب بھول گئے یہ تو تمہارا آرسی سے سفر تھا تم نے اسی کو اپنی منزل بنا لیا اپنا ٹھکانہ بنا لیا تو دھوکا دیا اس نے تمہیں ویسے دنیا کی زندگی دھوکہ نہیں ہے بڑی حقیقت ہے اس لیے کہ حضور نے فرمایا دنیا الاخرہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے یہاں بوؤ گے تو وہاں کاٹو گے یہاں کچھ کمائی کرو گے تو وہاں اس کا بدلہ ملے گا اس اعتبار سے دنیا بہت بڑی حقیقت ہے ایک ایک لمحہ بہت بڑی قیمتی شہر ہے لیکن اگر یہ دنیا تمہیں آخرت سے غافی کر دے تو اس سے بڑا دھوکے باز ہوئی یہ اصل دجال ہے میں نے تقریباً ساٹھ برس کی عمر کو جب میں پہ پہنچا تھا تو موت کا انتظار شروع کر دیا تھا میرے قریبی احباب کو معلوم ہے میں کہتا رہا یہ بھی کہتا رہا کہ بھائی میں اپنے حصے کا کام کر چکا جتنی صلاحیت اللہ نے دی تھی جتنی بھی میرے اندر استعداد تھی میں اس کو بھرپور طریقے پر استعمال کر سر راہ ہے عزیز وابلہ راہ ہے ساٹھ برس کی عمر سے اس کے بعد اللہ نے مزید چودہ برس دیے ہیں یہ نافلۃ لق کے درجے میں میں کہتا ہوں اس کا اللہ کا عطیہ خصوصی ہے نفل ہے ہمیشہ کہتا رہا ہوں مصنون زندگی تو اکسٹھ برس ہے ہمارے حساب سے علامہ اقبال کے بارے میں سنا ہے کہ رویا کرتے تھے کہیں میری عمر حضور کی عمر سے زیادہ نہ ہو وہ چھ مہینے کم ہی رہی ہے حضور کی عمر سے جو حضور کی عمر تھی وہی حضرت ابو بکر کی وہی حضرت عمر کی وہی حضرت علی کی, کی ہاں حضرت عثمان 82 برس کے عمر ماشاء اللہ پھر یہاں کے مجددین میں سے وہی عمر حضرت شیخ احمد سرحندی کی وہی شاہ ولی اللہ دہلوی کی ہاں شیخ عبد الحق دہلوی رحمۃ اللہ نے بیاسی برس کے ہوا لیکن یہ میں کہا کرتا تھا مصنون عمر تو اکسٹھ برس ہے جسے ہم 63 کہتے ہیں وہ اصل میں ہمارے حساب سے اکسٹھ بنتا ہے وہ 63 قمری ہے جو دن کم ہے قمری سال جو ہے وہ شمسی سال سے سا بہرحال میں اس وقت سے منتظر تھا لیکن جو بھی وقت اللہ نے دیا ہے اللہ کا شکر ہے وہ مفید کاموں میں لگا ہے ان میں خاص طور پر میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا مجھ پر سب سے بڑا احسان اور مجھ ہی پر نہیں بہت بڑے پیمانے پر لوگوں پر جو احسان ہوا ہے وہ میرا انیس سو اٹھانوے کا دورہ تھا جو میں, میں مارچ میں میرا بڑا آپریشن ہوا دونوں کو تبدیل کیے گئے لیکن اٹھانوے کے آخر میں حالانکہ میں چل نہیں سکتا تھا کراچی میں مسجد جو ہے اونچی ہے دوسری منزل پر ہے تو خاص ریمپ بنایا گیا جس کے لیے لے جایا جاتا تھا میں درس دیا اس درس اس کی گزشتہ چند سالوں سے پوری دنیا میں جو گونج ہوئی ہے جو گونج ہوئی ہے اللہ کے فضل اللہ کوئی حکمت خدا بندی اس کے ساتھ وابستہ ہے اس میں میرے کسی کام کو دخل نہیں ہے میری کسی کوشش کو دخل نہیں ہے میں نے تو جو درس میں دیتا آ رہا تھا سن پچاسی سے دورہ ترجمہ قرآن البتہ یہ کہ یہ بات ضرور ہے کہ میں نے محسوس کیا تھا کہ سن اٹھانوے کے اس درس میں دورہ ترجمہ قرآن کے مجھے خصوصی انشراح حاصل تھا میری ساری گفتگو کا حاصل کیا ہے دیکھیں نظریاتی تحریکوں کا تعلق اشخاص سے نہیں ہوتا ٹھیک ہے کوئی اس کا دائی ہوتا ہے کوئی اس کا مؤثر ہو جاتا ہے کوئی اس کا آغاز کرنے والا ہوتا ہے لیکن نظریاتی تحریک افراد سے وابستہ نہیں افراد آتے چلے جاتے ہیں اپنا اپنا حصے کا کام کر کے جس کو جتنا مقدر ہے جس کی جس کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ہے وہ اپنا کام کرے گا چلا جائے گا یہ چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جانور اپنی اپنی بولیاں سے بول کر اڑ جائیں گے مبارک ہیں وہ لوگ جنہیں قرآن کی بولی بولنا نصیب ہو جائے بہن یہاں سے مجھے گمان ہے اللہ کا فضل ہے کہ میں ان میں سے ہوں میں نے قرآن کی بولی بولی ہے اور قرآن مجید کو جیسا کہ وہ ہے ایز اٹ از اپنے کو مزوم خیالات اپنے کوئی ذہن سے زائدہ نظریات کو میں نے اس میں دخل نہیں دیا اسے انگریزی میں آپ آبجیکٹولی کہتے ہیں خالص معروضی طور پر قرآن کو پڑھا قرآن کو قرآن سے سمجھائے یا پھر سیرت رسول سے سمجھائے میں لفظ سنت کی بجائے سیرت استعمال کر رہا ہوں قرآن مجسم حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور کی سیرت اور حیات جو ہے وہ قرآن مجید کی اصل تفسیر ہے یہ حقیقت بھی بہت کم لوگوں کے لیے ہے وہ احادیث کا نام تو لیتے ہیں احادیث بھی ہیں سیرت بھی دو احادیث ہی سے ہمیں ملتی ہے لیکن میں خاص طور پر سنت یا حدیث کی بجائے سیرت کروں اس کے بعد قرآن کی دو سورسز ہیں قرآن خود اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہرحال انشاءاللہ شاء یہ کام بڑھے گا چلے گا یہ میں ابھی بات میں عرض کروں